अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐलान फरमा दिया सूरह मुजादला सूरत नंबर 58 की आयत नंबर 11 में, आज भी आयत आप पढ़िए और बुलंदी के मरातिब अगर हासिल करना है तो अमल कीजिए। अल्लाह ने क्या कहा, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الله تعالى درجات ڈگریاں اسٹیٹس بڑھاتا ہے بلند کرتا ہے کن کے نمبر ایک ایمان والوں کے الذين آمنوا ایمان والوں کے درجات اللہ تعالیٰ بڑھاتا ہے بلند کرتا ہے والذین اوتوا العلم اور وہ لوگ جو اہل علم ہیں ان کے درجات اللہ بڑھاتا ہے یعنی اگر ایمان والا بہت بڑا عالم نہ بھی ہو تو اہل ایمان ہونا ہی اس کے مقام کی پہچان ہے سبحان اللہ اور اگر وہ صاحب علم ہو جائے عالم اس کے ساتھ بن جائے تو اس کے مقام کا کیا کہنا یہ آیت بتا رہی ہے تو میرے بھائیوں علم سے اللہ نے درجات بلند فرمائے ہیں